محبوبتا ہکڑو آنا نانے گا رائے چاہو ہکڑو آنا زورا سا ہاتھ پاتے کھڑی چاہو سبحان اللہ ہکڑو آنا ستن اٹھا نظار سا ہکڑے دی رحمت کیا کتا یہ کھڑی سمجھو جو متھے تو جے شامیانو آ شامیانے کے ہٹا متھے شامیانے کھا تو جی نظر سجدے متھا پوندی اجو سکھر وارا چودا سجو اساں جے متھا ہوا خیر پر وارا چودا اساں جے متھا ہوا لڑکانے وارا چودا اساں جے متھا ہوا اوبابڑے وارا چودا اساں جے متھا ہوا شاپر چاکر وارا چودا اساں جے متھا ہوا سجو تا ہکڑو آبرا سبنی جے متھا کیا ایو سجو اللہ تعالی لطیف نورانی جسم بنایو ان میں یہ صلاحیت آہے جو جا ملک ملک چکنتے تجھے متھا ہوں دوا سب ہی چوداہن مجھے متھا ہوں دوا آہے تا ہکڑو پر ان جی نورانیت ہر جائے دیا ایڑے طریقے سا آمنا جو لالو آہے تا ہکڑو پر جو سجے جہان میں سبن جے متھا ہوا یہ مصطفیٰ جی رحمت بے سجے جہان جے متھا ہوا ہے رسول کے غلام ہے رسول کے غلام ہے موت بھی قبول ہے زندگی فضول ہے پر یارا ماں جے کو نا محبوب جے رحمت کے سج سا مشابہت ڈنیا یا بٹھہے کان تھی چو تا سج شام لہی ویدو مصطفیٰ جی رحمت اللہ ویدانے سبھائی کا سبحان اللہ یا ہے یا نہ ہے سج لہی ویدو اوباہی تھی ویدی سج غائب اور آمنا جلال جی رحمت اللہ دی کانتا ارے چاند سے تشبیح دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے چندر جہڑو سوڑے نبی کے چوڑ بے بے انصافیا چاند سے تشبیح دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے چاند کے منہ پہ چھاویاں حضرت کا چہرہ صاف ہے بتا کو سبحانے تمہاں کے چاہ دو چھوڑا ہانے کن چھوڑا سبحانے چھوڑا بتا بڑے مفتی بروچ کیوں گالیو گئیو اچھو تمہاں کے اما آشا صدیقہ جو اپنی بتا جو گالیو ہے جو کیوں کرنو کرنو اما فاطمہ تھی چوے اما آشا جے جی بچڑی فاطمہ جے مساری سن کر کر جے اما مودہ اب میں بھی سر عجب کرنے کئی آنکھوں تھی چمید مساری سن کر کر کی بس بڑی تو کہ اللہ نے نعمت تحدیث نعمت دے کرے مدھایا تھی مساری سن کر جا جے کہڑی گال میں جے تو جو بابو صدیقہ مہجو بابو محمد گریوہ یا کیر تھی چوے اٹھ جو کیر تھی چوے اے اما آشا مساری سن کجا تُو جو بابو حضرت صدیقہ تُو جو بابو محمد مصطفیٰ آہے مساری سن کجا حضرت آشا صدیقہ تھی چوے اما ماں اگے بری سکان رکیا آنجہ بھی کان کند سے پر ماں با اللہ حجی تحبیس نعمت جے کرے بدھائے تھی مصطفیٰ تُو بری سن کجا جا اے فاطمہ تو بمساری سنک جا حضرت اما فاطمہ تھی جوے کیا بھلا جے ہن طریقے سان کیا مجھے دہاڑے پاک اور تو بہنجے پاک مرسن ساگن ہو جو اے اما فاطمہ قیامت میں مصابری سنک جا تو کہ علی علی جھولی ملدی وہ کہ محمد مصطفیٰ جی جھولی ملدی سبحان اللہ زور سا چاہو سبحان اللہ دل کھولے چاہو سبحان اللہ اسا سنت جماعت وارا خدا دوست اہل بیت جابی غلام آئے ہوں تا
صحابہ جا بھی غلام آیو اما آشا صدیقہ تھی چوے لنا شمس ولل افلاک شمس و شمسی فوق من شمس سمائی حضرت آشا صدیقہ تمام بڑی شاعرہ ہوئی حضرت آشا صدیقہ جا شعر تھا بدھ تو اکل حیران حسان جا تھا بدھا تھا مولا علی جا بھی بدھا تھا بیان جا بھی شعر بدھا تھا پر اما آشا جا شعر بدھ تو حیران تھی لو ایڈی بڑی شاعرہ ہی جو اما آشا جے مقابلے جو کو عرب میں شاعر ہوئی فرمائی تھی لنا شمس ولل افلاک شمس ہکڑو مجھے گھر میں سجو ہکڑو سجو آسمان میں لنا شمس اساں جو بھی ہکڑو سجو ولل افلاک شمس ہکڑو وری آسمان میں بھی سجو پر شمسی فوق مل شمس سمائی جکو ما آشا جے گھر میں سجو آسو آسمان وارے سج کام متھے آسمان وارے سج کام شمس الناس تطلع بعد فجر شمس طالع بعد العشاء ایہ جے کنے ہند سج ائی ہوا ہے گھر وارے سج میں فرقا تے کو سج آسمان وارو سودی ہے جو ابھر دو ائی جے کو محمد مجھے گھر میں سج آسو رات جو بھی روشنی کندو بٹائے صاحب تلی فرمایو مانک مٹر سدو میں اونداہی میں سوجرو حشر ویل حساب جے چھڑے ناوی دو میں او سالو صدق دو میں جو کوہار لکے تدھرو سبی تو صلی اللہ علیہ وسلم مجھے محبوب جی رحمت ہر ایک سان سد ہاں یہ ڈاڈے چو تو باغ پہ ہلا جو مصطفیٰ جی رحمت ہر ایک سان ان کے چیب حاضر ای ناظر چھا چیب آئے نکی ای ناظر جو محبوب جی روحانیت اساسا گندا محبوب جی رحمت اساسا گندا محبوب جی ذات با برکا جی رحمت پانچے امت کا دھار ناہے حضور کریم جی ذات یہ بھی فرمایو تا ہر جمعے جی رات ای ہر سومر جی رات مجھے امت جا عمل مجھے آنو پیش کیا ویدا آہن پان فرمائن تھا جری ما پانچے امت جا سواب نصد ہاں تا ڈاڈو خوش تھی دو آیا اے جنہیں پانچے امت جا گناہ نصدو ہاں تا روئی رب کے ریجھائے امت نا معافی گردو تو جا عمل برسول اللہ سے معلوم ہے تجھے افعال کی بھی رسول اللہ کی خبر پان فرمانتا ہفتے میں بدفع مجھے امت جا اعمال مکے پیش کیا ویدا آہل معلوم تو محبوب کریم جے ذات ما برکا جی پانچے امت تے نظر ڈاڑھے کون تھا چاہو مصطفیٰ جی نظر آہے پانچے امت تے شکر جو سردار رکھے پروردنی پیرمین ورین زور سا سبحان اللہ ایک رو دفعہ کو یوں کونو تو کونہ نائنا تلہ جے باتا مدھو جو ہیاں اٹھاری بھی ہو شکر جو سردار رکھے پروردنی زور سا سبحان اللہ شکر جو سردار رکھے پروردگی پیغمبری
پیارا یہ سب اساں تے قادر کرم کیا کچھ نہ لہو ٹکو بھی نہ لہو بیکار آیو پر اللہ پاک جی ذات بابرکات فرمایو لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا بے شک ما اللہ تعالی جی ذات بابرکات اواں ایمان وارن تے تھورو کیو جو پانجو پیغمبر مصطفی تاں کے عطا فرمائے سجو اللہ جو قرآن تو فرمائے تو کل بفضل اللہ و برحمتہ فبذالک فلیفرحو ما اللہ تعالی تواں تے پاجو فضل کیو ما اللہ تعالی تواں کے رحمت دینی آ انی اللہ جے فضل ائی اللہ جے رحمت ملن تے خوشی جو اظہار کیو او اساں ماں کو جو میلاد منایو یا نہ پر ملائی دو جو کو مصطفیٰ کے اللہ جو فضل اے اللہ جی رحمت سمجھن دو